अस्सलाम वालेकुम रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूं हुदा। रमज़ जुनून की एपिसोड नंबर 103 का पार्ट 4 है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो जनाब, मैंने आप लोगों को से छोटी सी बात करनी थी। वो ये कि मैंने न्यू नॉवल स्टार्ट किया है, सकूत। तो अगर आप लोगों ने टोटल डिफरेंट और हवेली बेस्ड और तो मीन्स के जो घरेलू सियासत वगैरह होती है उस बेस पे नॉवल रीड करना है तो आप लोग जो है वो सकूत रीड करें। मैंने 2 एपिसोड्स आई थिंक अब तक अपलोड कर दी हैं, तो अगर आप लोग चाहते हैं कि कोई न्यू नॉवल रीड किया जाए तो उसको रीड करें। इसके अलावा जो मेरा दूसरा चैनल है हुदा नॉवेल्स, उस पर जाकर आप लोग 1000 सब्सक्राइबर कम से कम कंप्लीट करवा दें। और उधर न्यू नॉवल स्टार्ट हुआ है माह दौरा, मिस्टर एंड मिसेस बीस्ट एंड हो गया है, माह दौरान स्टार्ट हो जाएगा। तो उसकी भी स्टोरी लव स्टोरी है, बहुत प्यारी है। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी। आप लोगों में से काफ़ी लोग जैसे हैं वो रीड करते हैं और निकल जाते हैं, तो ऐसा ना किया करें। आप सिर्फ रमज़ जुनून ना रीड किया करें ना, आप लोग दूसरे नॉवेल्स भी रीड किया करें। अगर आप लोगों को मेरी वॉइस में नॉवल सुनना इतना ही पसंद है ना, तो आप मेरे बाकी के नॉवेल्स पर भी थोड़ा सा प्यार दिया करें ताकि मेरी थोड़ी सी हौसला अफजाई हो। और इसके अलावा अगर आप लोग, काफ़ी लोगों ने जो है वो रिक्वेस्ट की है कि डबल एपिसोड दें, ट्रिपल एपिसोड दें। अब इन केस इसी तरह अगर आप लोगों ने मीन्स के अच्छा रिस्पांस दिया ना मेरे बाकी की नॉवेल्स पर, बाकी के एपिसोड्स पर, तो फिर मैं सोच सकती हूँ कि आप लोगों के लिए 2 या 3 एपिसोड जो है वो दिन की अपलोड कर दिया करूँगी आप लोगों के लिए। अगर आप लोगों ने रिस्पांस अच्छा नहीं दिया तो फिर आप लोगों को एक ही मिलेगी एपिसोड, ठीक है? तो अब इसको धमकी समझ लें या कुछ और समझ लें, प्यार से ही कह रही हूँ। तो मेरी मेहनत ज़ाया ना किया करें। आप लोग जब बाकी नॉवेल्स पर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं देते ना, वो इतने अच्छे-अच्छे नॉवेल्स मैं आप लोगों के लिए रीड करती हूँ कि बस मुझे फिर अफ़सोस होता है कि मैंने स्टार्ट कर दिए एक बंदे के कहने पे या दूसरे 2 बंदों के कहने पे मैंने स्टार्ट कर दिया, लेकिन उस पे फिर आप लोग रिस्पॉन्स नहीं देते। तो ऐसा ना किया करें। और चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा मेरा जो हुदा नॉवेल्स है उस पे जाकर काइंडली जो है वो 1000 सब्सक्राइबर कम से कम कंप्लीट करवा दें। जो रिक्वेस्ट कर रहे थे नॉवेल्स के लिए कि ये नॉवल रीड कर दें, वो नॉवल रीड कर दें, तो सबकी बारी आएगी आहिस्ता आहिस्ता। कुछ राइटर्स ने मुझे परमिशन दे दी है, कुछ ने नहीं दी। जिन राइटर्स ने दे दी है वो इस चैनल पर या उस चैनल पर जो है वो पोस्ट हो जाया करेंगे, ठीक है? तो ठीक है, चलें स्टार्ट करते हैं, आपका टाइम ज़ाया नहीं करते। वो जर्द रंगत के सूट पर जर्द रंग की शाल ओढ़े इन ऊंची नीची पथरीली सड़कों पर ड्राइव कर रही थी। इसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। एक हाथ वो अपने पेट पर रखे हुई थी। वह कभी चीख चीख कर रोते हुए स्टीयरिंग पर हाथ मारती, कभी चीख चीख कर अपने पेट पर मुक्के मारती। ये बच्चा इसे मजीद अंधेरे में धकेल रहा था। वह शायद दुनिया की पहली माँ थी जिसे अपना ही बच्चा कर्ज लगता था। खुद से होने की लगती थी। कितनी बार कितनी बार इसने इस बच्चे को मारने का सोचा। हर बार सिर्फ नीली आंखों वाला मर्द ही इसकी निगाहों के सामने आया था। वो मोहब्बत में हार रही थी या वाकई में एक माँ बन चुकी थी जो इसे खुद के साथ ये जुल्म करने से रोकती थी। आह, गाड़ी में इसकी हजियानी चीखें गूंज रही थी। वो क्या करना चाहती है वो खुद समझ नहीं पाती थी। जब जब वो इस बच्चे के बारे में सोचती, इसकी निगाहों के सामने सिर्फ अपने मूरे बाबा की लाश आती। गाड़ी में बेदर्दी से लगाई गई आग वो जैसे झुलसने लगती। इसने रोते हुए अपनी गाड़ी का रुख स्याह हवेली की तरफ मोड़ा। इसके हाथ पैर बुरी तरह कांप रहे थे। पैनिक अटैक इसे पैनिक अटैक आया था। वो पसीने से तर ड्राइव करती रही। इसकी गाड़ी स्याह हवेली से गेट पर आ रुकी थी। आज वो अपने लालो को सब बताने आई थी, वरना इसका दिल गम से फट जाता। इसे दरखसी खानजादा का सीना चाहिए था जिसमें समाते वो अपना हर गम बयां कर दे। हर दर्द मरहम बन जाए। वो अपने जख्मों, अपने दर्द के मरहम के लिए आई थी, वरना इसका वजूद बारूद की तरह फट जाता। तुम्हारी हकीकत पता चलते ही तबरेज का बेटा कबीर के बेटे दरखजी को मार देगा। मारना भी मार ना भी सका तो मर जाएगा। हार दोनों सूरतों में तुम्हारी होगी। तबरेज की आवाज़ किसी सूर की मानिंद कान में गूंजी थी। वो बेबसी से अपना चेहरा हाथों में गिराकर फूट फूट कर रोती थी। सड़क पर खड़ी इस जल्दी गाड़ी के मंजर ने आज तक इसे सुकून से सोने न दिया था। खून में लथपथ वो बेबस लाशें इसे याद आती तो तबरेज के जिस्म का एक एक हिस्सा कांटे का जुनून पागलपन की हद में दाखिल होने लगता था। तबरेज खान को बेदर्द मौत देने की ख्वाहिश ने तबरेज की उम्र लंबी कर दी थी। अब ऐसा लगता था इसके पागलपन ने तबरेज जैसे शैतान को मजीद ताकतवर कर दिया था। वो इसे खबरदार करके बहुत गलत कर चुकी थी। इसे दरखज़ खानदादा का साथ चाहिए था। वो अपनी गर्दन पर हाथ रखे हिचकोले लेते वजूद के साथ स्याह हवेली को देख रही थी।
फैसला हो गया। सारी हिम्मतें टूट गई। इसकी हिम्मत, इसका हौसला भरभरी रेत साबित हुआ था। वो दरखज़ी खानज़ादा को तकलीफ नहीं दे सकती थी। अगर इसे पता चल जाता सब बर्बाद हो जाता। दोनों तरफ से खून चल जाता, सब बर्बाद हो जाता। दोनों तरफ से खून की होली खेली जाती। इसकी नम आंखें एक मंजर खोज रही थी। दरखज़ी खानज़ादा के सर से खून बह रहा था। इसका सर फट चुका था। इसे टांके लगने की जरूरत थी। कबीर खान वहशत ज़दा होते इसकी तरफ बढ़े। ये किसने किया? कबीर खान घुटनों के बल होते दरखज़ी को सीने में भींच चुके थे। दोनों की सफ़ेद कमीज़ें खून से दागदार हो गईं। नवाब खान ने 10 साला दरखज़ी कराहते हुए बता रहा था, मगर दर्द सिर्फ इसकी कराहों में था। नशीली आंखों में अजब सी राहत, अजब सा सुकून था। 2 दिन पहले की ही तो बात थी। कबीर खान के चचाजाद नवाब खान जख्मी बाजू लिए जिरगे में बैठा। इसके बाजू पर गोली लगी थी, जो इसने खुद ही खुद को मारी थी। मगर जिरगे में पेश किए सबूतों पर सारा इल्ज़ाम कबीर खान पर लग चुका था। नवाब खान ने खुद को गोली मारने के लिए कबीर खान की पिस्तौल इस्तेमाल की। नवाब खान ने बड़ी होशियारी से जिरगे में कबीर खान पर मज़ीद घटिया इल्ज़ाम भी लगा दिए थे। इनकी आधी ज़मीनों की डिमांड करती, जिस पर कब से वो अपनी हक मलकियत साबित करने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। सदा के मासूम कबीर खान कुछ भी ना कर सके। इनकी कितनी ही ज़मीनें नवाब खान को दे दी गई थी। भरे जिरगे में वो सर झुकाए बैठे रहे। 10 साला जिरगे में मौजूद दरखज़ी खानज़ादा मुठियां दबोच रहा था। अब अपने बेटी दरखज़ी की हालत देखते कबीर खान की आंखों में खून उतर आया था। हवेली के कारपोश में खड़े वो तहश व आलम से चीख रहे थे। गरजते हुए नवाब खान को मारने का अहद ले रहे थे। वहीं एक गाड़ी के पीछे छुपी सहमी सी 5 साला परिविश जानती थी ये थोड़ी देर पहले क्या हुआ था। परिविश की आंखों के सामने कुछ देर पहले का फ्लैशबैक चलने लगा। दरखज़ी हवेली की पिछली तरफ दरिया के पास बड़े से पत्थर पर अपना सर बेदर्दी से मार रहा था। ये काम नवाब खान का नहीं था। वहीं अपने बाप के सीने से लगे 10 साला दरखज़ी खानज़ादा की आंखों में कमीन की भरी चमक थी। नवाब खान की हवेली में क्या हुआ सिर्फ वो जानता था। तन्हा नवाब खान ने अपनी हवेली में अपने दुश्मन के बेटे 10 साला बेटे को आने दिया था। आखिर वो रिश्ते में दरखज़ी का चचा लगता था। नवाब खान के मुलाजिम की पिस्तौल से 10 साला दरखज़ी ने नवाब खान की टांगों पर गोलियां चलाई थीं। पिस्तौल से दरखज़ी ने बहुत होशियारी से फिंगरप्रिंट भी साफ कर दिए थे। नवाब खान का मुलाजिम भागा हुआ अंदर आया। तब तक दरखज़ी छुप चुका था। पिस्टल पर नवाब के मुलाजिम की उंगलियों का निशान था। इसी जिरगे में अब की बार नवाब खान 10 साला बच्चे का सर बेदर्दी से फाड़ने पर लान तान का शिकार थे। नवाब खान चीखता रहा। इसकी टांगों में गोलियां दरखज़ी ने मारी। किसी ने यकीन न किया। एक बच्चे को इतनी बेदर्दी से मारे जाने पर नवाब खान को ज़मीनें वापस करनी पड़ी। एक झम्माके से माजी के फ्लैशबैक खत्म हुए थे। वो स्टेयरिंग पर अपनी पेशानी टिका गई थी। 28 साल के दरखज़ी खानज़ादा को खबर हो जाती इसके मूरे बाबा को मारने वाला कौन था। वो हर हद से गुजर जाता। ऐसी तबाहियां आती सब बर्बाद हो जाता। खून की होली खेली जाती। शायद इसमें दरखज़ी भी जान से चला जाता। जनीशा ने स्टीयरिंग से सर उठाया, रिवर्स गियर डाला था। इसकी गाड़ी एक बार फिर से इन पथरीली हिचकोले लेते सड़क पर दौड़ रही थी। इसका चेहरा सर्दो सपाट था। कबीर खान की बेटी परिविश है। ये दरखज़ी खानज़ादा कभी नहीं जान सकेगा। फैसले पर मोहर लगा दी गई। इसके दिल में एक और कब्र बनने लगी। इसके अपने ही कफस में इसकी रूह कैद होने लगी। मगर गौर से इस नशीली आंखों वाली लड़की को देखो तो वो बुरी तरह कांप रही थी। बुलंद बांग पहाड़ पर इस पर तरहम खा रहे थे। जनीशा अर्शमान शाह कांपते हाथों से अपने बैग से कुछ तलाश कर रही थी। इसकी दवाइयाँ जो हर पैनिक अटैक पर लेती थी। दवाइयाँ सिर्फ जरिक नहीं, ये लड़की भी लेती थी। इसने कांपते हुए इन पत्तों से एक एक करते गोली निकाली। पानी की बोतल हाथ में पकड़ी। इसे एक झटका लगा, हाथ पहलू तक गया। अगले ही लम्हे जनीशा शाह टूटकर बिखर गई थी। वो गोलियां फेंक चुकी थी। सीट से सर टिकाए वो हजियाने चीख रही थी। बुलंद व बांग पहाड़ इस लड़की के गम पर रेजा रेजा होने को तैयार थे। इतना दर्द, इतनी तकलीफ के दिल फट जाए, कलेजे मुंह को आ जाए। वो तैश व आलम से ड्राइव कर रहा था। इसकी कलाइयों और गर्दन की रगें जाहिर हो रही थी। आंखों में कहर बरपा था। इसके एक हाथ में पिस्टल थी जिसकी गोलियां वो आज इस औरत के सीने में बेदर्दी से उतारना चाहता था। कोई रहम नहीं, वो तहिया कर चुका था। तुम तड़प तड़प कर मेरे सामने सांसें गवाओगी। यकीन करो मेरी जख्मी रूह को सुकून मिल जाएगा। वो एक्सेलरेटर पर पाँव का दबाव बढ़ाते गाड़ी की रफ्तार बढ़ा गया था। तुम तड़प तड़प कर मेरे सामने सांसें गवाओगे। यकीन करो मेरी जख्मी रूह को सुकून मिल जाएगा। वो एक्सेलरेटर पर पाँव का दबाव बढ़ाते गाड़ी की रफ्तार बढ़ा गया था। रहम क्या सजा हो सकती थी इस औरत के लिए। इस औरत की कब्र भी वो अपनी हवेली में बनाने का ख्वाहिशमंद था।
زری خانزادہ کی گاڑی ہواؤں سے باتیں کرنے لگی. کتنی بار گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا تھا، مگر زنیشا کو موت دینے کا جنون اسے مرنے بھی نہیں دے رہا تھا. وہ تیز رفتار سے گاڑی ڈرائیو کرتے ہسپتال پہنچا تھا. گاڑی سے اترتے ہی بھاگتے ہوئے وہ ہسپتال کے احاطے میں داخل ہو رہا تھا. پسٹل وہ اپنی جیکٹ کے اندر چھپائے ہوئے تھا. نیلی آنکھوں میں وحشت کے ساتھ سرخی تھی، جن میں ہلکی سی نمی بھی تھی. وہ تیز تیز قدموں سے ایک کمرے کا دروازہ کھولتے اندر داخل ہوا. بیڈ پر لیٹی زنیشا نے بھیگی نگاہوں سے اسے دیکھا. وہ اس ستمگر مرد کے سینے سے لگ کر اپنا ہر زخم دوا کرنا چاہتی تھی. زری خانزادہ نے اس کی طرف بڑھتے اپنی جیکٹ سے پسٹل نکالی اور جھٹکے سے جھٹکتے ہوئے زنیشا کی پیشانی پر رکھ دی. زنیشا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے شفاق انسان کو دیکھا تھا، جس کی آنکھوں میں محبت کے سوا ہر رنگ تھا. اس کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا تھا. میرے بچے کو مار دیا تم نے کمظرف بے رحم عورت. زرک نے بے دردی سے اس کی کلائی میں لگی نیڈل اتار کر دور پھینک دی. وہ درد سے سسک کر رہ گئی تھی. کلائی پر خون کے قطرے نمودار ہوئے تھے. اس کے سسکنے کی پرواہ کیے بغیر زرک نے اس کے بازو سے پکڑ کر بے رحمی سے بیڈ سے نیچے گھسیٹا تھا. زنیشا بری طرح لڑکھڑائی تھی. زرد رنگ کی چھوٹی سی گرم شال زمین پر گر پڑی تھی. اس کے اخروٹی رنگ کے کرلنگ بال اس کی کمر اور شانوں پر بکھر گئے تھے. وہ آنکھوں میں سرخی لیے زرک کو دیکھنے لگی. زرک اسے دیوار کے ساتھ لگاتے اپنی پسٹل کی نوک اس کی گردن پر رکھ کیا تھا. میرے بچے کو آخر کار تم نے ہی مار دیا. کیسا لگ رہا ہے مجھ سے دشمنی نبھا کر اپنے ہی بچے کا قتل کر کے؟ وہ زخمی لہجے میں پھکارا تھا. زنیشا اسے ساکت سی دیکھ رہی تھی. وہ ایک ہاتھ سے اسے بازو سے جکڑے پسٹل کی نوک بے دردی سے اس کی گردن میں کھبوئے ہوئے تھا. وہ اس کی گرفت میں سانس لینے کے علاوہ کچھ بھی نہ کر پا رہی تھی. سکون محسوس ہو رہا ہے تمہارا بچہ مار کر مجھے؟ ایسا سکون جو آج سے پہلے کبھی محسوس نہیں ہوا. جواباً وہ زخمی سا مسکرائی تھی. زری خانزادہ اس کے جواب پر غیظ و غضب سے پاگل ہوتا اسے گردن سے جکڑے اس کے سر کا پچھلا حصہ دیوار سے بے دردی سے ٹکرا گیا تھا. درد سے زنیشا کے لبوں سے کراہیں نکلی تھی. وہ دانت پر دانت جمائے اس کے گرد اپنی ابھری ہوئی رگوں والے ہاتھ رکھ کیا تھا. وہ مسکراتے ہوئے زنیشا کو دیکھ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں صرف شفاق کی تھی. اتنے سے درد پر تم سسک رہی ہو. جب گولیوں سے تمہیں چھلنی کروں گا تب کیا کرو گی؟ کیسے سہو گی یہ درد؟ زری خانزادہ نے کاٹ تاڑ لہجے میں پوچھا. تم جلاد ظالم ہو. تمہارے بارے میں ڈیڈ نے مجھے وارن کیا تھا. میں ہی نہ سمجھ سکی. یہی ڈیڈ نے کہا تھا زری خانزادہ تمہیں اپنے پاؤں کی جوتی بنائے گا. تم سے اپنی ضرورت اپنی طلب پوری کرے گا. جب دل بھر جائے گا تم محض اس کے لیے کھلونا بن کر رہ جاؤ گی. آج تم نے ثابت کر دیا میرا وجود محض ایک کھلونے سے بڑھ کر کچھ نہیں. وہ زری کی آنکھوں میں دیکھتے ایک ایک لفظ چباتے بولی. لہجہ خراش زدہ تھا. میرے بچے کو تم نے مار دیا اور مجھے شفاق ظالم کہہ رہی ہو. تم نے میرے جذبوں میری محبت کو کھلونا سمجھ کر کھیلا. زری خانزادہ کی نیلی آنکھیں چھلک پڑی. اگلے ہی لمحے وہ بیڈ پر بیٹھا اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں گرا کیا. زنیشا کی آنکھوں نے حیرت انگیز منظر دیکھا تھا. 6 فٹ دراز کا چٹان جیسے فزیک رکھنے والا مرد رو رہا تھا. کیوں میرے ساتھ یہ سب کیا زنیشا؟ کیا قصور ہے میرا؟ کیوں میرے جذبوں کے ساتھ کھیلا؟ اس بچے میں میری جان بستی تھی. تمہیں مجھ سے کوئی بھی دشمنی نبھانی تھی میرے ساتھ نبھاتی. میرے بچے کو کیوں مارا؟ کیوں کیا تم نے ایسا؟ وہ چہرہ ہاتھوں میں گرائے روتا رہا. اسے دیکھتے زنیشا روتی رہی. تم کون ہو بتا تو مجھے. مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ میں نے تمہارے بارے میں بہت ریسرچ کی ہے. تم ارشمان شاہ کی بیٹی ہو جو آج سے پہلے کبھی پاکستان نہیں آئی. میرے بابا کے ساتھ تمہاری کیا دشمنی ہے؟ اس کا سوال کا جواب شاید مجھے صدیوں نہ مل سکے، کیونکہ تم صرف مجھ سے دور جانے کے لیے میرے بابا کے خلاف شطرنج رچ رہی ہو. زنیشا شل متحیر ساکت تھی. اسے بھیگی آنکھوں سے دیکھتی رہی. اس کے سامنے ٹوٹا بکھرا مرد اپنے باپ سے شدید محبت کرتا تھا یا اس پر خود سے زیادہ اعتبار کرتا تھا. وہ سمجھ نہ پائی تھی. وہ خون کے رشتے میں الجھا ایک بے بس مرد تھا جو شاید ثبوتوں کے ساتھ بھی اس پر کبھی اعتبار نہ کر پائے. بے یقینی اور یقینی میں پھنسا شخص جس کے لیے اس کا باپ بہت عظیم نہ صحیح مگر شیطان بھی نہ تھا. تو مجھے آخر کس لیے استعمال کر رہی ہو بتا دو مجھے. اس سے پہلے میں تمہیں خود کو مار دوں جس طرح تم نے میرے بچے کو مار دیا. زرک نے سر اٹھاتے اسے دیکھا. اس کی آنکھیں سرخ تھیں. اس کے لب کب آ رہے تھے. دیوار سے چپکی زنیشا اس کی آنکھوں میں وحشت پر نگاہیں چرا گئی تھی. میں نے تمہارے بچے کو کچھ نہیں. وہ بچہ میرا بھی تھا. کیا میرا تھا بھی کیا؟ وہ پوری قوت سے چلایا تھا. تو کیا کہہ رہے ہو؟ تو تم مجھ پر الزام؟ میں تمہیں لگتا ہے
जनीशा के अल्फाज हलक में दम तोड़ गए। सामने बैठा मर्द जिसके लिए पल में गैर हो गया था, वो दीवार के साथ लगती जमीन पर बैठती चली गई। वो कभी ये कहेगा, वो बेयकीन थी। इसका ज़री खानजादा इसके टुकड़े टुकड़े कर सकता था, मगर ये नहीं कह सकता था। तकलीफ हुई जनीशा? अर्शमानशा, वजूद टुकड़े टुकड़े हुआ। ऐसे ही मैं भी मर रहा हूँ। जब से मुझे पता चला है तुमने इस बच्चे को मार दिया। वो भीगा सा जख्मी सा मुस्कुराते हुए कह रहा था। अब की बार इसने अपना बच्चा नहीं कहा था। जनीशा शाह का वजूद भारी सल के नीचे आया था। इसके जैसे सांसें उखड़ने लगी। वो दोनों रोते हुए एक दूसरे को देख रहे थे। दोनों ने एक दूसरे को बेइंतहा अज़ियत दे दी थी, जिसका सद्भाव मुमकिन न था। दूरियां बढ़ रही थी, एक दूसरे को चाहे हाथ जाने का मलाल बढ़ता गया। मेरे बाबा मेरे पास मेरे साथ कभी नहीं रहे। सारी उम्र आलियान खान और जावियार ने मेरी छोटी हसरतें, मेरी हर कमी पूरी की। मगर तुम जब से मेरी जिंदगी में आई, सब मुझसे छिनते जा रहे हैं। मेरे अपने मुझसे दूर हो गए। वो शदीद गिल्ट में था। वो बहुत बुरी तरह रो रहा था। मुझ मुझे जावियार से ड्रग्स नहीं मुझे जावियार ने ड्रग्स नहीं दिए, मैं जानता हूँ। जरीक ने अपनी आंखें रगड़ते जनीशा को इसकी बात पर जनीशा शाह साकत हुई थी। रंगत लट्ठे की मानन सफेद हुई। तुमने मुझे ड्रग्स दिए, मैं इस बात पर भी मरकर यकीन नहीं कर सकता, मगर जनीशा की जान इस मगर में अटक कर रह गई थी। मेरे बच्चे को तुमने मार दिया, मुझे यकीन हो गया। वो ड्रग्स तुमने मुझे दिए, मगर क्यों? वो हलक के बल चिल्लाया था। इसकी आवाज फटी हुई थी। इसके मेरा बच्चा कहने पर जनीशा के मुर्दा वजूद में जान पड़ी। टूटती सांसें जुड़ने लगी थी। वो सब इल्जाम लगाए वो जान से मार डाले, मगर इस पर ये इल्जाम न लगाए वो मर सकती थी, मगर इस मर्द के साथ बेवफाई नहीं कर सकती थी। जरी खानजादा नहीं तो कोई मर्द नहीं। जब से तुम मेरी जिंदगी में आई हो, मेरा करियर तबाह हो गया, मेरा अकाउंट खाली हो गया, मेरा बैंक बैलेंस जीरो पर आ गया है। मैं जावियार खानजादा की बातें सुनने पर मजबूर हूँ। मैं इसकी हवेली में रहने पर मजबूर हूँ। मेरे पास कुछ न रहा, अब मेरा बच्चा भी नहीं रहा। तुमसे दीवानगी की हद तक मोहब्बत की, तुम भी मेरी ना रही। क्या मोहब्बत करने की सजा इतनी बड़ी होती है? जरीक का गला बैठ रहा था, हालत दुख रहा था। इसका दिल भारी चट्टानों के नीचे था। वो रो रहा था। सामने बैठी औरत से शदीद मोहब्बत की थी। अपना सर इस औरत के आगे झुकाया था। छोटी छोटी गलतियों पर वो इस औरत के कदमों से कितनी बार लिपटा, मगर फिर भी इसके बच्चे को सामने बैठी औरत ने मार दिया। वो इस औरत को मारने के इरादे से आया था, मगर इसे मार भी ना सका। इससे बड़ी बेबसी क्या थी, वो अपने ही बच्चे के कत्ल का बदला न ले सका। मैं तुम्हारा अकाउंट भर दूंगी, तुम्हारी जायदाद तुम्हें वापस कर दूंगी, बल्कि तुम्हें इतना पैसा दूंगी जितना जावियार के पास भी नहीं होगा। बकवास बंद करो अपनी तुम। वो फुक्कारा था। तुम्हें लगता है मैं थूक कर चाटूंगा? मैं तुमसे पैसे लूंगा। वो आगे को होते सुर्ख आंखों से जनीशा को देखते पूछने लगा। इसकी आंखों में ऐसी काट थी, जनीशा को अपना वजूद करते महसूस हुआ था। अगर वापस करना है तो मेरा बच्चा मुझे वापस कर दो। वो दांत पर दांत जमाए, इसके लब बुरी तरह कपकपा रहे थे। जनीशा ने करा कर आंखें मींची। वो इस नुकसान पर रो रहा था जो हुआ ही ना था। जनीशा का हाथ बेख्तियार अपने पहलू पर जा ठहरा, जहां अभी भी एक जिंदगी धड़क रही थी। वो म- मर्द होकर भी जरा इसी तबाही पर काम किया था। जो जख्म, जो तबाहियां वो 5 साल की उम्र से अपने वजूद पर सहती आ रही थी, इसका क्या था? इसका हिसाब किताब कौन करेगा? अगर ये मर्द या यहाँ का कोई भी मर्द वो सब सहता जो इसने सहा था, और क्या करता? ये वो सवाल था जो जनीशा को अजियत की इंतहा पर खड़ा कर गया था। वो सारी दुनिया के आगे डट कर खड़ी हो सकती थी, सारी दुनिया का मुकाबला कर सकती थी, मगर इस इंसान के आगे हार चुकी थी। कमरे का दरवाजा खोलती नर्स अंदर दाखिल हुई थी। वो धक से रह गई थी। अंदर का मंजर अजीब और गरीब था। एक प्रेग्नेंट लड़की ठंडी जमीन पर बिखरे हुलिये में बैठी थी। इसकी कलाई से खून बह रहा था। इसके कदमों में पिस्टल पड़ी थी। सामने बेड पर सुर्ख आंखों वाला मर्द बैठा था। वो शायद रो रहा था। नर्स के हाथ में एक फाइल थी। वो तजब बजब सी जनीशा की तरफ बढ़ी थी। इसे कलाई से जकड़े खड़ा किया। वो निढाल सी खड़ी थी। बदन बुरी तरह कपकपा रहा था। इसे पैनिक अटैक हुआ था, मगर ये कोई नहीं समझ सकता था। बरसों से अपने दर्द तक किसी को रसाई ही ना थी। जरी खानजादा यूं ही बेहिसी से बैठा रहा। जनीशा शाह इसके लिए गैर हो गई थी। दिल का हर ताल्लुक तोड़ दिया था। कुछ ताल्लुक टूटना बस बाकी थे, अब कोई माफी न थी। आप ऐसे नीचे क्यों इतनी सर्दी में बैठी थी? आपके बच्चे पर असर पड़ेगा। ये सुई किसने उतारी? ये कौन है? नर्स के बोले गए पहले जुमले में ही जरीक का दिल अटका था। शायद सांसें अभी अटक गई थी। वो शॉक्ड सा बेड से उठा था। नर्स ने जरीक को घूरते जनीशा को बेड पर बिठाते इस पर कंबल दिया।
وہ سردی سے ٹھٹر رہی تھی. آپ کون ہیں اور یہ پریگننٹ عورت سے ایسا کیسا سلوک کر سکتے ہیں؟ نرس نے کڑے تیوروں سے زرک کو گھورا. پریگننٹ؟ میرا بچہ ٹھیک ہے، اسے کچھ نہیں ہوا. وہ بے یقین تھا. نرس نے زرک کے سوالوں پر سر چھٹکتے زنیشا کی کلائی پر نیڈل لگاتے ڈرپ لگائی. وہ بیڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند گئی تھی. میرا بچہ ٹھیک ہے؟ زرک نے غراتے ہوئے پوچھا. اگر آپ ان کے شوہر ہیں تو بتا دیتی ہوں ان کا بچہ ٹھیک ہے. جب یہ ادھر آئی تھی ان کی طبیعت جھٹکتے زنیشا کی کلائی پر نیڈل لگاتے ڈرپ لگائی. وہ بیڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند گئی. میرا بچہ ٹھیک ہے؟ زرک نے غراتے ہوئے پوچھا. اگر آپ ان کے شوہر ہیں تو بتا دیتی ہوں ان کا بچہ ٹھیک ہے. جب یہ ادھر آئی تھی ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. میرا بچہ وہ عورت ہی بچہ دے رہی تھی، اس کا خیال ہی نہیں. عجیب سائیکی ہے ان مردوں کی. نرس بڑبڑاتے ہوئے کمرے سے نکل گئی. زرک اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے کمرے میں چکر لگانے لگا. زنیشا آنکھیں موند رہی تھی. وہ اپنی پیشانی انگلیوں سے سہلاتا رہا. کن پٹیاں درد سے پھٹ رہی تھی. اب اپنے ہی لفظ کن پٹی پر گولے کی طرح لگ رہے تھے. وہ زنیشا کا سامنا کیسے کرے؟ وہ سوچوں میں غرق پشیمان سا تھا. بلاخر وہ گہرا سانس لیتے زنیشا کی طرف بڑھا. وہ اس سے پہلے اپنی کلائی سے نیڈل بے دردی سے اتارتے بیڈ سے اتر آئی تھی. زرک کی جان حلق میں اٹکی تھی. گردن میں گلتی ابھر کر معدوم ہوئی. نگاہیں اس کی کلائی پر ٹہری سرخ بوندوں پر تھی. سامنے کھڑی عورت کی ہر سانس پر اس مرد کی سانس ٹوٹ رہی تھی. اس کا خون سامنے کھڑی عورت کے رحم میں پرورش پا رہا تھا. یہ عورت پھر سے سانسوں سے جڑ گئی تھی. وہ اس کے سامنے آن کھڑی ہوئی تھی. اپنی سرخ آنکھیں نادم سی نیلی آنکھوں میں گاڑھے. وہ ازحد شرمندہ تھا. زرک کے ماتھے پر چمکتا پسینہ اس کی اندرونی بے چینی کو عیاں کر رہا تھا. وہ مسترب سے کھڑا. اس کا تنفس غیر ہموار ہوا. وہ زیادہ دیر خود پر قابو نہ رکھ سکا. زنیشا کو دیوار کے ساتھ لگاتے اس کی گردن میں چہرہ چھپا گیا. اس کے سلگتے لب زنیشا کی گردن پر اپنا لمس چھوڑنے لگے. زنیشا کی گردن زرک کی آنکھوں آنسوؤں سے نم ہوتی رہی. وضاحت کی گنجائش نہ رہی. زرک کے آنسو دل پر لگے زخم دھونے لگے. مجھے نہیں پتا زنیشا مجھے کیا ہو جاتا ہے. میں ایسا نہیں تھا. مجھے خود پر کوئی کنٹرول نہیں رہا. چھوٹی چھوٹی باتیں مجھے افیکٹ کر جاتی ہیں. اس بات کا تعلق تو میری سانسوں سے تھا. وہ اس کی گردن میں منہ چھپائے نم آواز میں کہہ رہا تھا. ہر وضاحت ہر معافی بے معنی ہو گئی. یہ آنسو زنیشا کے دل پر گر رہے تھے. زنیشا نے دانتوں تلے دبائے. زرک کی اس حالت کی ذمہ دار وہی تو تھی. ڈرگز اس دماغ کو بری طرح افیکٹ کر گئے تھے. مجھے پتا چلا تم ہاسپٹل میں ہو. تم اکیلی گاڑی لے کر نکل آئی. مجھے لگا تم نے میرے بچے کی جان لے لی. رات بھی تو تم گولیاں کھا رہی تھی. بتاؤ میں کیا کروں؟ مجھے تم پر اعتبار نہیں رہا. زنیشا اس کی بات پر دھک سے رہ گئی تھی. تنفس بگڑنے لگا. کیا وہ اپنی آخری چال چلنے سے پہلے ہی اس کا اعتبار کھو چکی تھی؟ جب سب کچھ سامنے آئے گا تو زرک خانزادہ کی محبت کے ساتھ وہ اس کے اعتبار کو بھی کھو دے گی. زنیشا کی سانسیں اکھڑنے لگی. دل بند ہونے لگا. آکسیجن اس کے کمرے سے ختم ہو گئی. وہ اس کی گردن کو شدت سے چومتا رہا. زنیشا اس بے اعتباری کو ختم کر دو. سب کچھ کہہ دو مجھ سے. کوئی پردہ نہ رہے ہمارے بیچ. شوہر ہوں تمہارا. بتاؤ مجھے وہ ہر راز جو تمہارے سینے میں چھپا ہے. بابا نے کیا کیا ہے تمہارے ساتھ؟ وہ اس کا چہرہ نرمی سے تھام گیا تھا. زنیشا زرک خانزادہ کو نم نگاہوں سے دیکھتی رہی. ڈرگز نے اس مرد کے دماغ پر بری طرح اثر کیا تھا. وہ کوئی بھی سچائی ہینڈل نہ کر پاتا. وہ پورے ثبوتوں کے ساتھ اب اس شیطان کی سچائی لانے والی تھی. پریگننسی اور ڈیتھ کی موت نے میری کنڈیشن پر بری طرح اثر ڈالا ہے زرک. مجھے خود سمجھ نہیں آتا میں کیا کہہ رہی ہوں. میں کیا کر رہی ہوں؟ وہ زرک کی نم آنکھوں میں دیکھتے بولی تھی. زرک نے گہرا سانس خارج کیا. مائی فالٹ بیوی, مائی فالٹ. وہ زنیشا کے دونوں ہاتھ پکڑے انہیں شدت سے چومنے لگا تھا. اتنا پڑھا لکھا ہونے کے باوجود میں سمجھ نہیں سکا کہ ایک عام لڑکی اور پریگننٹ لڑکی میں فرق ہوتا ہے. ہارمونل چینجز کی وجہ سے شاید یہی سوچنا فطری ہے. وہ آہستگی سے بولتے ہر الزام خود پر لے رہا تھا. زنیشا نگاہیں چکا گئی. اس مرد کو جب سچائی پتہ چلے گی وہ کیا ایسا مہربان رہے گا یا پھر وحشی پن میں سب مردوں کو پیچھے چھوڑ دے گا. وہ خوف سے سسکی لے کر رہ گئی تھی. زرک کی نرمی اس کے رونگٹے کھڑے کر رہی تھی. وہ زنیشا سے الگ ہوتے دروازے کی طرف بڑھا تھا. دروازے کو اندر سے لاک کرتے وہ پھر سے زنیشا کی طرف بڑھا جو دیوار سے ٹیک لگائے ہوئے تھی. آئی ایم سوری بیوی, آئی ایم سوری میری جان. زرک خانزادہ نے اپنے لب اس کی کلائی پر ابھری سرخ لکیر پر رکھے. وہ گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا. ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی. زنیشا نے لب کاٹتے نم نگاہوں سے اسے دیکھا. وہ اس کی فراک اوپر کی اس کے پیٹ پر نرمی سے ہاتھ پھیرتے وہاں پر اپنے لب رکھ رہا تھا. مجھے اپنا بچہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر عزیز ہے. زرک خانزادہ کے گرم بوسے اس کے پیٹ کو چھوتے رہے. وہ آنکھیں میچ گئی تھی. وہ اسے نرمی سے چومتے کھڑا ہوا تھا. زنیشا کی گردن میں چہرہ چھپاتے وہ اس سے اوپر کو اٹھاتے اس کی ٹانگوں کو اپنے گرد لپیٹ گیا تھا.
زرق کیا کر رہے ہو؟ ہم ہسپتال کے کمرے میں ہیں۔ وہ بدحواس ہوئی تھی۔ کچھ نہیں زانی جان، صرف تمہیں گرم کر رہا ہوں۔ سردی لگ رہی ہے نا تمہیں؟ وہ اسے اوپر کو اٹھا اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ زنیشا نے اس بات میں سر ہلایا۔ مقابل کی نرمی اس کے اوسان خطا کر رہی تھی۔ اس نرمی میں آنے والے وقت کی تباہیاں تھیں۔ وہ ایسے ہی جکڑے بیڈ کی طرح بڑھا اسے نرمی سے بیڈ پر لٹاتے اس کے پہلو میں لیٹ گیا تھا۔ کمبل خود پر اور زنیشا پر اوڑھا تھا۔ اسے خود کے ساتھ لپٹاتے وہ اس کی گردن پر جھک گیا تھا۔ زرق کے لب اس کی گردن داغدار کرنے لگے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی گہرائیوں پر اتر آیا تھا۔ وہ اس کی دھڑکنوں کو سلگتے لبوں سے داغدار کرتے اس کی جان عذاب کرنے لگا۔ زنیشا اس میں شدت سے سمائی تھی۔ بتاؤ کسی ڈرپ کی ضرورت رہی؟ تمہیں کسی دوائی کی ضرورت پڑی؟ وہ اس کے کان کی لو کو چومتے گمبھیر سرگوشی کر گیا تھا۔ زنیشا نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے سر نفی میں ہلایا تھا۔ وہ اس کے لبوں پر جھکتے اپنی پیاس مٹانے لگا۔ شدت سے کس کرتے پیچھے ہوا، ہڑبڑاتے ہوئے کمرے کے چاروں کونوں میں دیکھا تھا۔ زنیشا اس کے سویٹر کو اس کی چوڑی کمر سے جکڑے اسے حیرت و استجاب سے دیکھ رہی تھی۔ یہاں کیمرہ ہوا تو میری رہی صحیح عزت بھی ختم ہو جانی ہے۔ وہ کیمرے کی تلاش میں نگاہیں دوڑاتے بڑبڑایا۔ اس کی رہی صحیح عزت والی بات پر زنیشا کی ہنسی چھوٹی تھی۔ کیمرہ نہیں ہے زرق، زنیشا نے بھیگی ہنسی ہنستے ہوئے کہا۔ وہ گہرا سانس لیتے اس کے ڈمپل پر جھک گیا۔ اپنے دانتوں اور زبان سے اب وہ اس کے گال کا ہر شر بگاڑ رہا تھا۔ ہر زخم کا مداوع ہونے لگا۔ برسوں پرانے زخم ہیل ہونے لگے۔ وقتی طور پر ہی صحیح زرق خانزادہ اس کا ہیلر بن جاتا تھا۔ ان پناہوں میں اسے جتنا سکون ملتا تھا کہیں نہ ملا تھا۔ ہر رشتے کی طرح اس مرد کو بھی خدا نے چھین لیا تو وہ سانس نہیں لے سکے گی۔ یہ زنیشا شاہ کو یقین تھا۔ وہ یقین اکثر حقیقت میں بدل جاتے تھے۔ باہر گھن گرج کے ساتھ طوفان آیا ہوا تھا۔ ایسا طوفان تھا کہ حویلی کی کھڑکیاں آپس میں ٹکرا کر شور پیدا کر رہی تھیں۔ راہداری میں اٹھتے سفاق شیطان مرد کے قدم اس کے اختیار میں نہیں تھے۔ اس کی آنکھوں کا رنگ لہو رنگ میں تبدیل ہو چکا تھا۔ رات کے اس پہر اس حویلی میں کوئی نہیں تھا۔ زاویہ رائش کو لے کر فارم ہاؤس گیا ہوا تھا۔ آلیان خان، تبانہ خانم، زرقہ خانم، مرینا گلگت ایک شادی پر گئے تھے۔ زرق خانزادہ اسلام آباد کی ایک ایونٹ کے سلسلے میں گیا تھا۔ تبریز خان اپنے دوستوں کے ساتھ شکار پر گیا ہوا تھا، مگر سب گھر والوں کی نظروں میں۔ رات کی آخری پہر وہ پچھلی طرف کی دیوار سے کودتے پچھلی طرف کا دروازہ چابی سے کھولتے اندر داخل ہوا تھا۔ حویلی کے ملازمین حویلی کے پچھلی طرف بنے کمروں میں ہوش و خرچ سے بیگانہ سو رہی تھی۔ رات آدھے سے زیادہ بیت چکی تھی۔ تبریز کا وجود پسینے سے تر تھا، رگوں میں لاوا بل رہا تھا۔ ایک لڑکی نے اسے شکست دی، اسے ہرایا، سے ذلیل کیا۔ اس کے اندر کا مرد اسے للکار رہا تھا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ ایک پل کے لیے وہ زرق خانزادہ کے کمرے کے باہر رکا تھا، مگر اگلے لمحے وہ اپنے اندر اٹھتی ہر سوچ پر قابو پا گیا۔ اس لڑکی کا زندہ رہنا اس کی موت تھا۔ معاملہ اب اس کی زندگی کو کھونے کے خوف پر مشتمل تھا۔ تبریز کے خون میں ابال اٹھ رہے تھے، فتح یا شکست، زندگی یا موت۔ اس کے آگے ہر سوچ پر بندش لگ چکی تھی۔ وہ بے خوف و خطر دروازہ دھاڑ سے کھولتے اندر داخل ہوا۔ بیڈ پر لیٹی زنیشا ہڑبڑا کر اٹھی تھی، پاس پڑی اپنی شال خود پر لپیٹی۔ زنیشا شاہ کو پہلی مرتبہ اس درندے سے خوف آیا تھا۔ وہ اسے جن نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، زنیشا کا وجود پسینے سے بھیگنے لگا، بے اختیار پہلوؤں کی طرف اٹھا تھا۔ وہ اپنے قدم بے اختیار پیچھے کی طرف بڑھانے لگی۔ اس کا شوہر، اس کا حفاظتی بند اس وقت حویلی میں نہیں تھا۔ کون تھا اس کے ساتھ؟ وہ خوف سے کانپنے لگی۔ وہ 23 سال کی زنیشا شاہ سے وہ 5 سال کی پرورش بن گئی تھی۔ وہ قیامت رات آنکھوں کے سامنے آئی جب یہ درندہ اس کے مورے بابا کو بے دردی سے مار رہا تھا۔ وہ پیچھے کو ہوتی دیوار کے ساتھ جا لگی تھی۔ تبریز خان مسکراتے ہوئے اس کے سامنے صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ کیا کرو گی اب؟ بتاؤ مجھے، اب کیسے میرا مقابلہ کرو گی؟ بہت کھیل لیا تم نے میرے ساتھ، اب میری باری۔ تبریز نے میز پر ہاتھ مارتے ہوئے گلاس اور جگ گرا دیا تھا۔ کانچ ہی کانچ ہر طرف بکھرا تھا۔ زنیشا شاہ سہمتے ہوئے دیوار میں مزید شدت سے سمائی تھی۔ میں نے سوچا تھا میں اپنی زندگی میں مزید قتل نہیں کروں گا، مگر تم نے مجھے مجبور کیا ہے۔ میں آج تمہارا قتل کروں گا۔ وہ غرایا، وہ بری طرح سہمی تھی۔ وہ درندہ تھا، اس سے ڈرنا بنتا تھا۔ تم کسی انسان کی جان لینے پر قادر نہیں ہو تبریز خان۔ میرا خدا جب تک نہ چاہے تم کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ بھی جواباً غرائی تھی۔ اس کے ساتھ کون تھا؟ اس کا خدا تو تھا۔ یکدم اس درندے کا خوف ختم ہوا۔ وہ اس کی طرف جھپٹنے کے لیے بڑھی تھی۔ وہ درد سے کراہتے زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ اس کے پاؤں کے تلووں میں کانچ چبھ گیا تھا۔ تبریز درندگی سے ہنسا تھا۔ میرا دردناک انجام بن کر آئی تھی، آج تمہارا انجام دردناک ہوگا۔ تبریز نے اپنی پسٹل زنیشا پر تانی۔ زنیشا اس کی سانسیں اٹک گئی تھی۔ وہ بنا کسی رحم کے اسے دیکھ رہا تھا، انگلیاں ٹریگر پر تھیں۔ تمہیں خدا کا واسطہ ہے ایسے مت کرو ماما، میرے بچے پر رحم کرو، مجھ پر رحم کرو۔ وہ پسینے سے تر اس کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ گئی تھی۔ تبریز کی انا کو ایک سکون ملا تھا۔
وہ تمام ذلت جو اس لڑکی کی وجہ سے ملی وہ آج اس لڑکی کے ہاتھ جوڑنے پر گھٹتی محسوس ہوئی تھی۔ زنیشا ہاتھ جوڑے بہت بری طرح کانپ رہی تھی، ہچکیوں سے اس کا پورا بدن ہل رہا تھا۔ موت اور اوپر سے اپنے بچے کو کھونے کا خوف اسے بری طرح لرزا رہا تھا۔ سامنے بیٹھا انسان اسے مار سکتا تھا، وہ بے دردی سے مارے گا، وہ جانتی تھی۔ اس درندے کی زندگی اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی۔ تبریز نے اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اپنی قمیض کی جیب سے موبائل نکالا۔ وہ زنیشا کی ویڈیو ریکارڈ کرنے لگا۔ ایسے ہی ہاتھ جوڑتے مجھ سے زندگی کی بھیک مانگو، ہو سکتا ہے میں تمہیں آسان موت دے دوں۔ میں اس کی ویڈیو ریکارڈ کرنے لگا۔ زنیشا نے ہچکی لی تھی، اپنے رب کو شد و مت سے پکارا اور اپنے دونوں ہاتھ اس بے رحم انسان کے آگے جوڑ گئی۔ مجھے معاف کر دو، تم جو کہو گے میں وہ کروں گی۔ تم چاہتے ہو میں یہاں سے چلی جاؤں، میں چلی جاؤں گی۔ میں زرے کی قسم کھاتی ہوں، میں اپنے بچے کی قسم کھاتی ہوں، میں خاموشی سے یہاں سے چلی جاؤں گی۔ زنیشا نے ہاتھ جوڑتے ٹوٹے لفظوں سے ہی روتے ہوئے کہا تھا۔ موت کا خوف ہر خوف پر حاوی تھا۔ وہ بلک بلک کر خوف سے رو دی تھی۔ تبریز گہرا مسکراتے ہوئے اپنی پسٹل پیچھے کر گیا تھا۔ زنیشا اس کے سامنے ہاتھ جوڑے بیٹھی رہی۔ سامنے بیٹھا انسان خوفخوار بھیڑیا تھا، زمین پر کانچ بکھرا تھا۔ وہ محصور ہو کر رہ گئی تھی۔ تم اتنے بے رحم کیسے ہو سکتے ہو؟ زرک تو ایسا نہیں، مجھے نہیں لگتا حویلی میں کوئی بھی تم جیسا ہے۔ میرے منہ نے بابا کو مار دیا، آپ مجھے بھی مار رہے ہو۔ مجھ پر یہ ظلم مت کرو۔ وہ ہاتھ جوڑے اس درندے کی منت کر رہی تھی جس کا رحم سے کوئی واسطہ نہیں تھا۔ میری چھوڑی ہوئی وہ عورت جو مجھ سے محبت کرتی تھی، وہ 2 بچوں کے باپ کی اسیر ہو گئی۔ میں یہ بھی برداشت کر لیتا، کبیر کے پاس میری پسندیدہ زن کے علاوہ زر بھی تھا۔ حسد کے ایسے دورے پر پڑے تھے پوچھو مت۔ وہ سر ہلاتے کہہ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں آج بھی حسد تھا۔ زنیشا شدت سے رونے لگی تھی۔ یہ حسد اس کے مورے بابا اس کی خوشیوں کو کھا گیا تھا۔ ماتم ہی ماتم تھا، اذیت ہی اذیت تھی جو وہ اب محسوس کر رہی تھی۔ اس نے ہچکی لیتے اپنے ہاتھ نیچے کیے۔ ہاتھ جوڑے رہو۔ وہ خون اشام درندے کی مانند غرایا تھا۔ زنیشا اسی لمحے کانپتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ جوڑ گئی تھی۔ میں پھر بھی تمہارے باپ کو مارنا نہیں چاہتا تھا، مگر تمہارے باپ نے تمہارے اور زرک کے نکاح ختم کرنے کی بات کر دی۔ اپنی پسندیدہ بیوی کے کمرے میں مجھے جو دیکھ لیا تھا۔ خانن بھی ملی ہوئی ہے تمہارے ساتھ؟ زنیشا نے ہچکی لیتے پوچھا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ یوں ہی جوڑے رہی۔ تبریز نے غیظ و اشتعال سے میز پر مکہ مارا تھا۔ اس کی پیشانی کی رگیں پھول رہی تھیں۔ یہی تو غم ہے، یہی تو میری ہار تھی۔ وہ عورت میرے ساتھ مل جاتی تو آج کبیر خان زندہ ہوتا، مگر اس نے میری ہر پیشکش ٹھکرا دی۔ مجھے غلیظ مرد کہہ کر میرے منہ پر تھوک دیا۔ کبیر خان کی ٹھوکروں میں رہنا اسے قبول تھا، میرے پاس واپس آنا گوارا نہ تھا۔ تمہارا باپ مجھ سے سب کچھ چھین رہا تھا، میرا ہوٹل، سب کچھ۔ وہ دانت پر دانت جمائے کہہ رہا تھا، وہ ہوٹل میرے بابا کا تھا۔ زنیشا نے روتے ہوئے کہا، تمہارا باپ کے پاس پیسہ تھا، دماغ بالکل نہیں تھا۔ میری دن رات کی محنت کے بعد وہ کاروبار عروج پر گیا تھا۔ میری محنت کا کیا؟ وہ جو مجھے ہر چیز سے بے دخل کر رہا تھا، مار دیا اسے، اور مجھے کوئی افسوس نہیں، اور آج تمہیں مارنے کا بھی افسوس نہیں ہوگا۔ سگار سلگاتے لبوں میں دبایا تھا، پسٹل زنیشا پر تانے رہا۔ ویسے اس دن تم کہاں چھپی تھی؟ مجھے تو لگا گاڑی میں ہی جل مر گئی ہوگی۔ میری آنکھیں ایک ایسا دھوکہ کھا سکتی ہیں؟ میں نے تو سب کے مرنے کی ویڈیو بھی بنائی تھی۔ تم کہاں تھی آخر؟ وہ پریشانی سے ماتھا مسلتے ہوئے بولا تھا۔ زنیشا ہاتھ جوڑے بلکتی رہی، کہاں تھی تم؟ وہ دہاڑا تھا۔ زنیشا لرزی تھی۔ میں درخت کے پیچھے چھپی تھی۔ وہ ٹوٹے لفظوں سے بمشکل بولی تھی، کاش اس رات میں تمہیں دیکھ لیتا تو تمہیں بھی مار دیتا۔ وہ اپنی کنپٹی پر انگلی پھیرتے افسوس کر رہا تھا، کوئی بات نہیں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اپنی اس غلطی کا مداوع کروں گا۔ تبریز نے اس پر پسٹل تانی۔ خدا کا واسطہ ہے مجھ پر رحم کرو۔ میں وعدہ کرتی ہوں میں خاموشی سے چلی جاؤں گی۔ میں اپنے ڈیڈ کی تمام جائیداد تمہیں دے دوں گی۔ خدا کے لیے مجھے جانے دو۔ بلٹے کی مانند سفید چہرہ لیے پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ تبریز کے لبوں سے فلک شگاف کہہ کر برآمد ہوا تھا، تم زندہ رہ گئی میری پکی موت۔ تم بہت ہی شاطر عورت ہو۔ میں تم پر یقین نہیں کر سکتا۔ اس نے ہنستے ہوئے پسٹل کے ٹریگر پر انگلی مضبوط کی۔ اگر تم میرے قدموں میں جھک کر ناک رگڑو، میں سوچ سکتا ہوں۔ بیٹ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ زنیشا نے اس بات میں تیزی سے گردن ہلائی۔ وہ یہ سب کرنے کو تیار تھی۔ تبریز خان ہنستا ہی جا رہا تھا۔ موت کا خوف بڑے بڑے سرماؤں کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ تم کیا چیز ہو؟ وہ زنیشا کی حالت پر ہنس رہا تھا۔ چلو آؤ، اس کانچ پر چلتے ہوئے آؤ۔ تبریز نے پسٹل کو اس کی طرف کرتے ہوئے اشارے سے اپنے پاس بلایا۔ میں کیسے؟ یہ کانچ ہے، درد ہوگا۔ زنیشا کانچ کو دیکھتے خوف سے مرنے والی ہو گئی تھی۔ زندہ رہنا چاہتی ہو؟ تبریز نے بے حد نرمی سے پوچھا۔ ہاں۔ زنیشا نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ چلو شاباش پھراؤ۔
तबरेज़ ने बेहद नरमी से कहा। ज़नीशा कांपते हुए खड़ी हुई थी मगर आगे बढ़ने की वो हिम्मत न कर सकी थी। आओ! वो दहाड़ा था। वो बुरी तरह लरसी थी। कांच पर पाँव रखा, कराहते हुए आंखें मूंदी वो बेरहमी से हंसता रहा। ज़नीशा के पाँव कांपने लगे। दर्द से इसका रोम रोम जख्मी था। कांच पर पाँव रखते वो दर्द से चीख रही थी मगर इसे जिंदा रहना ही था। तबरेज़ अपनी गर्दन सोफे के पीछे फेंकते हंस रहा था। वो गिरती पड़ती तबरेज़ तक पहुंच ही गई थी। पाँव खून से तर बदन बुरी तरह कपकपा रहे थे। वो सीधे होते इसे अपने कदमों में झुकने का कह रहा था। वो लरसते हुए इसके कदमों में झुकने लगी। वो हाथ जोड़े इसके कदमों में घुटनों के बल बैठी। अगले ही लम्हे तबरेज़ की दिलखराश चीख गूंजी थी। ज़नीशा ने हाथ में पकड़ा कांच का टुकड़ा तबरेज़ के जख्मी कंधे पर मारा था। वो कंधा जकड़े चीख रहा था। कांच का टुकड़ा ज़नीशा ने बेहद बेदर्दी से ही मारा था। वो बिजली की रफ्तार से खड़ी हुई थी। अपने पैरों में चुभते कांच की परवाह किए बगैर भागते हुए कमरे से निकल गई थी। मौत का खौफ हर दर्द हर जख्म पर भारी था। इस दरिंदे से हर सूरत बचना ही था। वो सीढ़ियाँ उतरती ठहर गई। मजीद चलने की सकत न रही। सीढ़ियाँ खून से रंगने लगी थी। कांच तलवों में मजीद बेदर्दी से पैबस्त हुआ। जिस्म सूखे पत्ते की मानिंद कांप रहा था। वजूद पसीने से तर दर्द ही दर्द मौत के खौफ से साए मंडलाने लगे। बाहर ऐसी तूफानी बारिश और बिजली चमक रही थी। इसकी सिसकियों चीखों की आवाज़ दब रही थी। ज़नीशा के कमरे का दरवाज़ा आधार से खुला था। ज़नीशा खौफ से हड़बड़ा कर रह गई थी। वो रोते हुए तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर गई। ज़नीशा वो फर्स्ट फ्लोर की रेकिंग पर खड़ा दहाड़ा था। ज़नीशा भागते हुए हवेली की मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरने लगी थी। वो तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरते नीचे आया। ज़नीशा कहीं दिखाई न दी थी। ज़नीशा वो खून अशाम दरिंदे के मानिंद दहाड़ रहा था। इस फर्श पर खून दिखाई दिया था। ज़नीशा के खून से बने पैरों के निशानात दिखाई दिए। वो हंसने लगा। वो इन कदमों के निशानात को देखते आगे बढ़ने लगा। सिटिंग एरिया में आते वो निशान गायब थे। तबरेज़ दांत पीस कर रह गया था। बड़ी ही शातिर लड़की थी। वो जानता था इसे अब खुद पर अफसोस था। इस लड़की का खात्मा सीधा करना चाहिए था मगर अभी भी वो अपनी गलती सुधार सकता था। इसे यकीन था इतने जख्मों के साथ वो इसका मुकाबला नहीं कर सकती थी। रात आधे से ज़्यादा पड़ी थी। जितनी तूफानी बारिश थी कोई सुबह से पहले नहीं आ सकता था। हवेली का हर दरवाज़ा अंदर से बंद था। वो इसे बासानी ढूंढ कर मार सकता था। लाउंज में लगे सीसीटीवी कैमरे आज एक हफ्ते से ख़राब थे। इसका ये गुनाह भी छुप जाना था। ज़नीशा वो दहाड़ते हुए से पुकार रहा था। ज़नीशा एक कमरे की अलमारी में छुपी थी। हड़बड़ाहट में इसने कमरे का दरवाज़ा लॉक भी नहीं किया था लेकिन वो खून से भरे अपने पैरों के निशान अपने शाल से साफ करती आई थी। तबरेज़ एक कमरा खंगालते गुस्से से पागल हो रहा था। बाहर आओ ज़नीशा, तो मैं खुद ढूंढ लूंगा तो बहुत बुरी मौत दूंगा। वो खूंखार दरिंदे के मानिंद गुर्रा रहा था। ज़नीशा अपनी सिसकियां रोके हुए अपने लबों पर हाथ जमा गई थी। इसकी सांसें उखड़ने लगी। आज फिर इन सांसों ने इसे दगा कर दिया था। अंदर भी मौत थी बाहर भी मौत थी। खुदा से शिकवे बढ़ने लगे। अल्लाह आप मुझसे प्यार नहीं करते, मान लिया। आपको मुझ पर रहम नहीं आता, मान लिया। अब मैं आपसे भी कभी दुआ नहीं करूंगी। वो दर्द से चूर पसीने से तर खड़ी उखड़ती सांसों से रब से शिकवे कर रही थी। अगर मुझसे मोहब्बत थी तो क्या मेरी मूरे बाबा को मुझसे छीनते, मेरे लाला को मुझसे छीनते। आज आज इतने दर्द इतने जख्म लगते हैं। वो बहुत दर्द हो रहा है। मुझसे ये दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो गर्दन जकड़े सिसक पड़ी थी। ज़नीशा बाहर आओ। तबरेज़ खान के दहाड़ पर वो लरसा उठी थी। सांसें उठ थीं कि उघड़ती जा रही थी। वजूद पसीने से निचड़ रहा था। इसने जरा सा अलमारी का दरवाज़ा खोला। वो दरिंदा दिखाई नहीं दिया था। वो यहाँ नहीं था। वो अलमारी से निकलते बेड के नीचे जा चुकी थी। मुंह पर हाथ रखे वो अपनी सिसकियां रोक गई थी। अगले ही लम्हे इसने बेड के नीचे झांका। इसे खून के निशानात नजर आए। वो घिसटते हुए बाहर आई और अपनी शाल से वो निशान साफ करने लगी। इसका पूरा बदन खौफ से हिचकोले ले रहा था। वो अपनी मौत से भी मुकाबला कर लेती मगर अपने ही ट्रॉमा से कैसे जीतती। वो इस वक्त 5 साल परिविश थी। वैसे ही रात वही दरिंदा। वो मुंह पर हाथ रखते घिसटते हुए बेड के नीचे फिर से जा चुकी थी। ज़नीशा तबरेज़ खान अंदर दाखिल हुआ तो वो अपनी बंद होती सांसों पर सख्ती से हाथ जमा गई थी। तबरेज़ अलमारी खोलते चेक करने लगा। ज़नीशा बेड के नीचे से सहमते हुए झांक रही थी। इसे खुली अलमारी में लटके कपड़ों पर अपना खून लगा नजर आया था। अल्लाह ये शैतान अंधा हो जाए, इसे मेरा खून नजर ना आए। रब से कभी दुआ न मांगने का तहिया करते वो फिर से रब से दुआएं कर रही थी। इसने किसी इंसान को न पुकारा, सिर्फ अपने रब को पुकारा था। 5 साल परिविश ने भी 17 साल पहले सिर्फ अपने रब को पुकारा था। आज ज़नीशा शाह ने भी सिर्फ अपने रब को याद किया था। तबरेज़ खान अलमारी देखते गुस्सा से झुंझला कर रह गया था। वो खून इसे नजर नहीं आया था। तैश इश्तियाल से वो पागल हो रहा था। वो चीखते हुए कमरे से निकल आया था। ज़नीशा गहरे गहरे सांस लेने लगी मगर अगले ही लम्हे वो साकत हुई। बदन का सारा खून से मट गया।
اسے اپنی مورے کی آواز سنائی دی تھی، ہم ماں بننے والا ہے، ہمارا بچے کو مت مارو۔ اسے اپنے باپ کے چیخنے کی آواز آئی تھی، اب اسے گولیوں کی آواز آ رہی تھی۔ وہ ساکت شل تھی، یہ آوازیں صاف صاف سنائی دے رہی تھی، برسوں سے سنائی دیتی تھی۔ سنیشا نے کانوں پر ہاتھ رکھا مگر آوازیں آنا بند نہ ہوئی۔ وہ گھسیٹتے ہوئے بیڈ سے باہر آئی، آوازیں بہت تیز تھی، وہ گرتی پڑتی لڑکھڑاتے قدموں سے دروازے تک آئی۔ آوازیں تیز ہوتی جا رہی تھی، اسے اپنا درد ہو رہا تھا نہ موت کا خوف رہا تھا۔ اس نے دروازہ کھولا، اس کی آنکھیں دہشت سے پھٹنے کی حد تک کھل گئی تھیں، اس کے قدموں میں جان نہ رہی، پانی کی طرح وہ نچڑنے لگی۔ وجود آندھیوں کے زد میں آیا تھا، اسے پہلو میں اس سے شدت کا درد ہوا کہ اس کے کپڑے خون سے بھر گئے تھے۔ وہ آنکھیں پھاڑے ہوئے دہشت ناک منظر دیکھ رہی تھی، سامنے لگی اسکرین پر اس کی مورے بابا کی موت کے مناظر چل رہے تھے۔ او خدایا وہ اس کے ٹراما سے کھیل رہا تھا، وہ واقعی میں درندہ تھا۔ وہ دیوار کا سہارا لیتے باہر آ گئی تھی، وہ لڑکھڑاتے قدموں سے اسکرین کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کے مورے اس کے بابا اسکرین پر تھے، اسکرین کے قریب جاتے وہ ٹھہر گئی، وہ اسکرین پر ہاتھ رکھ کے کھڑی تھی، خون پسینے سے نچڑی ہوئی۔ زندگی کی ہر رمق اس لڑکی کے چہرے سے رخصت ہو گئی تھی، زندگی کی خواہش نہ رہی تھی، صرف موت ہی موت تھی۔ اب اسے مرنا تھا، اسے بے رحم دنیا میں نہیں رہنا تھا۔ اسکرین آف ہو گئی تھی، وہ یوں ہی کھڑی رہی، وہ شیطان ہنستے ہوئے اسے بنا رنگ والی لڑکی کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ آمنے سامنے آن کھڑے ہوئے تھے، وہ مجسم سی اسے دیکھ رہی تھی، شل بے جان ساکت پتھر مجسم۔ وہ LED سے USB نکالتے مٹھی میں دبا گیا تھا، ہنستے ہوئے پسٹل اس کی پرتان لی، اس لڑکی پر تان لی جو موت کی خواہش سے اب لڑ رہی تھی۔ یہ درندہ اسے آج مار دیتا تو اس پر رحم کرتا، اگر زندہ چھوڑ دیتا تو اس پر ظلم کرتا۔ وہ کھڑی اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، وہ مسکراتے ہوئے اس پر پسٹل تانے کھڑا تھا۔ چلیں جی باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ آپ لوگ جائیں، جا کر ہدا ناول سرچ کریں، وہاں پر میرا چینل ہوگا، آپ لوگ اس کو جا کر جلدی سے سبسکرائب کر لیں، وہاں پر نیو ناول سٹارٹ ہونے والے ہیں، میں بار بار آپ لوگوں کو اپڈیٹ دے رہی ہوں۔ اس کے بعد پھر آپ لوگ نہ کہیے گا کہ آپ لوگوں نے ہماری ریکویسٹ پہ ناول نہیں ریڈ کیا۔ آپ لوگوں نے کافی لوگوں نے جو ریکویسٹ کی تھی ان کے ناولز وہاں پر پوسٹ ہو رہے ہیں، ادھر جا کے جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس کے علاوہ اس چینل پر بھی جو ناول چل رہے ہیں اس پہ بھی پلیز اچھا سا رسپانس دیں تاکہ میں آپ لوگوں کو اس ناول کی بھی ایپیسوڈ زیادہ سے زیادہ دوں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔